अस्सलाम नाज़रीन, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और अल्लाह तबारक ताला के फजल करम से मैं भी बखैरियत और आफियत हूँ। गाइस, आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो है ज़िंदगी में अल्फाज का असर। हमारी ज़िंदगी में अल्फाज का क्या असर है? हम जो बोलते हैं, हम जो कहते हैं या जो भी हम सुनते हैं, उसका हमारी ज़िंदगी में क्या असर होता है? आपको पता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अच्छा एक शख्स को सबसे ज़्यादा अच्छा दुनिया में क्या लगता है? कौन सा लफ्ज़ अच्छा लगता है? वो होता है उस शख्स का अपना नाम। जैसे मेरा नाम मिसाल के तौर पे कुछ भी है, तो मुझे जो दुनिया में सबसे ज़्यादा अच्छा लगेगा वो होगा मेरा अपना नाम। मेरा नेम है उजाला। तो इस कायनात में वो लफ्ज़ जिसको सुनना मैं पसंद करूँगी वो है लफ्ज़ उजाला। ठीक है, तो हर शख्स को अपने हर शख्स को जो लफ्ज़ सबसे ज़्यादा पसंद होता है वो उसका अपना नाम होता है। ठीक है, और जो लफ्ज़ हम ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा सुनते हैं वो भी हमारा अपना नाम होता है। बचपन से सुनती आ रही हूँ, जो मुझे बुलाते हैं उजाला कह के बुलाते हैं एंड ऑनवर्ड। कि मुझे दुनिया में मैंने जो सबसे ज़्यादा लफ्ज़ सुना है अपनी लाइफ में वो क्या है? मेरा अपना नाम। तो इसी तरह से होता है कि इंसान को सबसे ज़्यादा पसंद भी उसका अपना नाम होता है और वो सबसे ज़्यादा सुनता भी उसका अपना नाम है। अब बात करते हैं कि अल्फाज का हमारी ज़िंदगी पे क्या असर है। इसलिए जो फ़िलासफ़र्स होते हैं वो कहते हैं कि किसी भी इंसान का नाम उसकी पर्सनैलिटी के मुताबिक रखना चाहिए। मिसाल के तौर पे मेरा नाम उजाला है। उजाला का मायने है चमकना। ठीक है, हर जगह पे चमकते रहना। ठीक है, तो शो ऑफ होना, चमकना। और इसका अगर साइड इफ़ेक्ट देखा जाए तो उजाला नाम का मतलब ये भी है कि सूरज की तरह चमकना और फिर यकदम जिस तरह सूरज गरूब हो जाता है ना, इस तरह गरूब हो जाना। सामने आना फिर छुप जाना, सामने आना फिर छुप जाना। तो ये भी इसका मतलब बनता है। तो इसलिए कहते हैं कि इंसान का नाम सोच समझ के रखना चाहिए ताकि उसकी पर्सनैलिटी पर उस नाम का असर वैसा ही हो। अब हम बात कर रहे हैं कि इंसान की ज़िंदगी पर उसके अल्फाज का या उसके इर्द गिर्द बोले जाने वाले अल्फाज का क्या असर होता है। तो एक साइंसदान ने इस बात को प्रूव करने के लिए ना एक एक्सपेरिमेंट किया, जिस एक्सपेरिमेंट को उसने नाम दिया कि शायद नेट पे भी, हाँ शायद नहीं पड़ा है ये नेट पे एक्सपेरिमेंट, आप सर्च कर सकते हैं कि आई थिंक वाटर, जी वो एक्सपेरिमेंट ऑफ वाटर एंड वर्ड्स। एक मिनट। हमारी ज़िंदगी पे अल्फाज का असर, इफ़ेक्ट ऑफ वर्ड्स ऑन आवर लाइफ विद द हेल्प ऑफ एन एग्जाम्पल ऑफ वाटर। तो आई थिंक इस तरह से आप गूगल पे लिखेंगे तो आपको मिल जाएगा। ठीक है, गूगल पे ये जो वो है एक्सपेरिमेंट ये पड़ा हुआ है। अब ऐसा है कि उस साइंसदान ने किया कुछ यूँ था कि उसने देखा कि अल्फाज का ज़िंदगी में असर है, तो वो हैरान हुआ। उसने ना इसको प्रूव करने के लिए एक्सपेरिमेंट किया। अब एक्सपेरिमेंट उसने कुछ इस तरह से किया कि आपको शायद पता हो या शायद ना पता हो कि कहा जाता है कि पानी वो सबसे अच्छा होता है, सबसे खालिश पानी वो होता है जो कि जितने अच्छे क्रिस्टल्स बनाए, ठीक है, अपनी सॉलिड शक्ल में जितने अच्छे क्रिस्टल्स बनाए वो उतना ज़्यादा अच्छा वाटर होता है। अब उसने ना पहले लिया पानी, ठीक है, उसने पानी लिया, ये जो तालाब का पानी होता है गंदा, इस तरह का नाले का समझ ले, नाले का उसने गंदा पानी लिया। उसने गंदा पानी जो लिया ना, उसने ना उसके बनाए क्रिस्टल्स, तो उसके क्रिस्टल्स नहीं बने। जैसे मैंने आपको बताया कि साफ़ पानी, अच्छे पानी की पहचान ये है कि वो अच्छे क्रिस्टल्स बनाते हैं। तो उसने भी ऐसे ही किया, उसने उसके क्रिस्टल्स बनवाए लेकिन उसके क्रिस्टल्स नहीं बने क्योंकि वो अच्छा पानी नहीं था। उसके बाद उसने क्या किया कि उसने टैप वाटर लिया, मिनरल वाटर लिया और उसने उसके क्रिस्टल्स बनवाए। अब जब उसने मिनरल वाटर के क्रिस्टल्स बनवाए तो वो जो वाटर था मिनरल वाटर, उसने बहुत अच्छे क्रिस्टल्स बनाए। अब ऐसा हुआ कि उसने ना जो एक बार तो उसने एक्सपेरिमेंट कर लिया ना, अब की बार उसने ऐसा किया कि उसने जो मिनरल वाटर था ना उसको एक बॉटल में डाला और उस मिनरल वाटर वाली बॉटल के ऊपर उसने लिखा कि यू आर बैड। ठीक है, और उसके बाद जो दूसरी बॉटल थी उसके ऊपर उसने लिखा थैंक यू एंड यू आर वेरी गुड। तो उसने ना अपने लैब में काम करने वाले तमाम मुलाजिमीन और जो उसके जूनियर्स थे उनसे कहा कि जब भी आपने यहाँ से गुजरना है ना, उसको एक टेबल पे रख दिया और कहा कि जब भी आपने यहाँ से गुजरना है तो आपने ना इनको ऐसे ही कहना है, उसके आगे झुक के कहना है कि यू थैंक यू, और दूसरे वाले को कहना है यू आर बैड, और इस टाइप के डिफरेंट वर्ड्स उसने बैड वर्ड्स लिखे और उसने वहाँ पे छोड़ दिया। अब हुआ यूँ कि उसने 25 दिन का ये एक्सपेरिमेंट किया और गालिबन उसकी जो टीम थी या समझ लें उसके लैब में 25 से 30 लोग काम करते थे। अब डेली बेसिस पे वो लोग आते ही उसको ऐसे बोलते थे दोनों बोटल्स को, जिस बोतल में गंदा पानी था उस बोतल के ऊपर लिखा थैंक यू एंड यू आर गुड, और जिसमें टैप वाटर था, मिनरल वाटर था, उसके ऊपर उसने इस तरह से नेगेटिव वर्ड्स लिखे। अब 25-30 दिन बाद ऐसा हुआ कि जब उसने उसका एक्सपेरिमेंट किया पानी का, तो वो पानी
جو کہ مطلب اچھے کرسٹلز بناتا تھا، ٹیپ واٹر یا منرل واٹر، اس پانی نے برے کرسٹلز بنائے، جبکہ وہ پانی جو کہ نالے کا گندا پانی تھا، اس پانی نے بہت اچھے کرسٹلز بنائے. ٹھیک ہے، تو اس پہ اس نے یہ مطلب اس نے رزلٹ یہ دیا، یہ اس کا جو تمام ایکسپیریمنٹ کا جو اس کا کہوں گی یہ رزلٹ تھا، اس نے یہ دیا کہ الفاظ ہماری زندگی پر ایسے ہی اثر کرتے ہیں. اگر ہم کسی کو کہتے ہیں نا کہ آپ کر سکتے ہو کر سکتے ہو کر سکتے ہو، تو وہ بندہ کر جاتا ہے. اور اگر ہم کہتے ہیں نا کہ وہ آپ نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے، تو وہ نہیں کر سکتا. اس لیے کہتے ہیں کہ جب آپ لڑائی لڑ رہے ہو نا، تو اپنے جو مطلب اگر آپ کا دشمن ہے یا آپ کا کمپٹیٹر ہے، آپ سے زیادہ ایکٹیو ہے یا آپ سے زیادہ مطلب اچھا ہے، تو آپ اس کو نا بار بار یہ مطلب اس سے کہیں یا کہلوائے کسی سے کہ مطلب تم نہیں کر سکتے، تو آپ وہ سامنے والے کا نا جو وہ مورائل ہوتا ہے یا جو کانفیڈنس ہوتا ہے وہ لوز ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح یہ تو کمپٹیٹر کے بارے میں ہے نا، لیکن آپ نے ایسا کرنا نہیں ہے. آپ نے اپنے مورائل کو ہائی رکھنا ہے اور کسی کو گرانے کی کوشش نہیں کرتے ہوتے. اور اگر ہم کسی کو گرانا چاہیں تو اس کے بدلے میں ہم لوگ خود ہی گر جاتے ہیں. لہٰذا اس بات کو آپ چھوڑ دیں کہ آپ نے کسی کو ایسے کہنا ہے. یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ اگر کبھی لائف میں کوئی آپ کو ایسے کہے کہ تم نہیں کر سکتے، تو اس بات کو یاد رکھنا کہ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب الفاظ کا ہماری زندگی میں یہ اثر ہوتا ہے. اس طرح سے اگر ہم کسی کو کہہ دیں، کوئی بدصورت ہے اور اس کو کہہ دیں کہ نہیں تم خوبصورت ہو، تو ایک دن آئے گا کہ وہ خوبصورت ہو جائے گی یا ہو جائے گا. اور اگر آپ کسی خوبصورت انسان کو کہتے رہیں کہ تم بدصورت ہو، تو ایک دن ایسا آئے گا کہ وہ بدصورت ہو جائے گی یا ہو جائے گا. لہٰذا الفاظ کا ہماری زندگی میں بہت گہرا اثر ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے الفاظ سنیں. ٹھیک ہے، اور اچھے الفاظ بولیں، تاکہ نہ تو ہم کسی کے لیے مصیبت کا سبب بنے، نہ ہی کوئی ہمارے لیے بنے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے اگر ہم کوئی غلط چیز مطلب سنتے ہیں، کوئی عجیب سی چیزیں سنتے ہیں یا عجیب سی باتیں کرتے ہیں، تو ان چیزوں کا اثر ہماری زندگی پہ ہوتا ہے، ہر صورت ہوتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے، اللہ کا نام لے کے کھانا چاہیے، تاکہ وہ کھانا ہمارے اندر جا کے ہمارے اعضاء کو صحت دے. ٹھیک ہے، تو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اس سے کیا ہے، کھانا تو اندر جانا ہے بسم اللہ پڑھنے کی، مطلب کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، تو اسی کے لیے ریسرچ کی گئی ہے. اور اسی کے بہاف پہ میں یہی کہوں گی کہ جب وہ پانی، گندا پانی تھینک یو سن کے کرسٹلز اتنے اچھے بنا سکتا ہے، تو کیا کھانا اللہ رب تبارک تعالیٰ کا نام سن کے ہمارے اندر صحت نہیں لا سکتا؟ ایسا نہیں ہے، وہ لا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اور باقی الفاظ کا زندگی پہ اثر میں آپ کو سمجھا چکی ہوں کہ اگر انسان کسی چیز کو برا کہتا رہے، تو وہ ایک وقت آئے گا کہ وہ چیز یا وہ شخص برا ہو جائے گا. اسی طرح سے اگر آپ کسی کو اچھا کہتے رہے، تو ایک وقت آئے گا کہ وہ چیز یا وہ شخص اچھا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، لہٰذا کسی کو برا مت کہے، لوگوں کو اچھے ایڈوائسز دے، اچھی ان کے ساتھ باتیں کرے، تاکہ آپ کسی کی ناکامی کا سبب نہ بنے. ٹھیک ہے، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور میری بات جو میں آپ کو سمجھانا چاہتی تھی وہ سمجھ آ چکی ہوگی. اس کے علاوہ زیادہ سے زیادہ میں آپ کو جو ریکمینڈ کروں گی وہ یہ کہ زیادہ سے زیادہ موٹیویشنل سپیکرز یا اچھے لوگوں کی ویڈیوز سنیں، اپنا زیادہ تر ٹائم اچھی چیزوں میں گزاریں، تاکہ آپ کی جسم پر، آپ کے اندرونی اعضاء پر، آپ کے دماغ پر ایک اچھا اثر پڑے. کیونکہ اس بات کو تو میں آلریڈی ایکسپلین کر چکی ہوں کہ ہمارے الفاظ کا ہماری زندگی پر بہت گہرا اثر ہوتا ہے. اور نہ صرف ہماری زندگی پر بلکہ ہمارے ارد گرد موجود چیزوں پر بھی اثر ہوتا ہے. اور اس لیے تو کہا جاتا ہے کہ قیامت کے دن ہمارے ارد گرد موجود چیزیں گواہی دیں گی کہ یا اللہ اس نے اس طرح کیا، اس نے اس طرح کیا. کیونکہ جو الفاظ ہیں نا ہم جو بولتے ہیں، وہ ارد گرد پڑی چیزوں پر اپنا نقش چھوڑ جاتے ہیں. سائنسدان بھی اس چیز کو اب تک پروو کر چکے ہیں کہ واقعی ہی الفاظ اپنا اثر چھوڑتے ہیں، چاہے وہ انسان پر، چاہے وہ کوئی چیز ہو اس پر. ٹھیک ہے، اور اسی طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض دفعہ ہمارے پیار، ہماری الفت، ہماری محبت کی وجہ سے خراب پودے یا خراب چیزیں جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو جاتی ہیں. اور بعض دفعہ ہماری لاپرواہی کی وجہ سے، ہماری جو ہے اگنورنگ کی وجہ سے، کہ ہم لوگ کسی چیز کو اگنور کرتے ہیں، اس وجہ سے ہمارا کوئی بھی پودا ہے یا کوئی بھی جانور ہے وہ اسی وجہ سے بیمار ہو جاتا ہے یا اس کی حالت خراب ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم اسے اگنور کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہمارے پیار کی، ہمارے الفت کی، ہمارے اچھے الفاظوں کی ضرورت ہے ہمارے ارد گرد موجود انسانوں کو بھی اور ہمیں بھی. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے الفاظ بولیں، تاکہ ہمیں جب واپس لینے پڑے تو وہ اچھے ہی ہوں. ٹھیک ہے، کیونکہ کہتے ہیں کہ اگر انسان اتنے کڑوے الفاظ بولے جتنے وہ واپس، مطلب ایسے الفاظ بولنے چاہیے انسان کو کہ جب انہیں واپس لینا پڑے نا تو وہ کڑوے نہ لگے.
لہٰذا اچھے اچھے الفاظ بولیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں تاکہ اللہ پاک آپ کے لیے اچھا کرے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن کو دبا دیں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.